الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते या इनके दिलों पर कुफ्र पड़े हुए हैं। दुआ कर लें अल्लाह ताला इसमें हमें इखलास और कबूलियत नसीब फरमाए। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير وصلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين یہ قصاص کی اور مال انسانی جان کی زندگی کے بعد اب مال کا احترام آ رہا ہے۔ ایک بات ذہن میں رکھیں کہ ہمارے ہاں جو بعض ان پڑھ صوفی مال کو دولت کو نجس چیز کہتے ہیں، یہ غلط ہے۔ قرآن مجید میں مال کی تعریف کی گئی ہے۔ دیکھیے دو آیتیں پڑھتا ہوں، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ مال کیا چیز ہے۔ جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام قیاما للناس، اللہ نے کعبہ مکرمہ کو جو اللہ کا گھر ہے، قیاما للناس، یہ لفظ قیام پہ غور کیجئے گا، قیاما للناس بنایا، لوگوں کے لیے قائم رہنے کا ذریعہ، کس کو؟ کعبہ کو۔ دنیا میں اگر کوئی شخص روحانی طور پہ قائم ہے تو اس کا سب سے بڑا ذریعہ کعبہ ہے۔ یہ بات آگے چل کے ہم بیان کریں۔ کعبہ کو اللہ تعالیٰ قیاماً للناس کہہ رہے ہیں، دینی طور پہ، روحانی طور پہ، اخلاقی طور پہ اگر انسان قائم ہے تو کعبے کی وجہ سے۔ اب قیاماً للناس کے اس لفظ کو یاد رکھیے، اور میں ایک اور آیت پڑھنے لگا ہوں، لا تؤتوا السفهاء اموالکم، بے وقوف لوگوں کو اپنے مال نہ دیا کرو، التي جعل الله لكم قیاما، یہ وہ اموال جنہیں اللہ نے تمہارے لیے قیام بنایا ہے۔ تھوڑی دیر پہلے ہم نے کہا کعبہ کو اللہ نے قیاما قرار دیا، یہاں اموال کو قیام للناس قرار دے دیا کہ یہ اموال جو ہیں لوگوں کے زندہ رہنے کے لیے، لوگوں کی زندگی قائم رکھنے کے لیے، ان کے قائم رہنے کا ذریعہ ہے۔ کعبہ کو قیام للناس قرار دیا، اموال کو، دولت کو قیام للناس قرار دے دیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ دولت اگر صحیح طریقے سے کمائی جائے اور صحیح طریقے سے خرچ کی جائے تو یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور قرآن مجید میں اکثر اس کے لیے ایک لفظ استعمال ہوا ہے، خیر، خیر بھلائی کو کہتے ہیں، لیکن الخیر کا لفظ جو ہے کئی جگہوں پہ دولت کے معنوں میں، وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ، کہ انسان مال کی محبت میں بڑا سخت واقع ہوا ہے، حب الخیر، مال کی محبت۔ الخیر کا لفظ مال کے لیے استعمال ہوتا ہے، حالانکہ الخیر کے لفظ میں نے بھلائی کے ہیں۔ تو پہلی بات تو یہ سمجھ لیں کہ یہ مال دولت جو اللہ تعالیٰ کا عطیہ ہے یہ کوئی ناپاک چیز نہیں ہے، نجس نہیں ہے۔ یہ صوفیوں کے بڑبڑانے کو چھوڑیں، قرآن کی طرف دھیان دیں۔ ایک ذوق بگڑ جاتا ہے ہمارا بعض دفعے، اور اس ذوق کے نتیجے میں ہمیں دنیا میں
مفلسی اور ہلاکت حاصل ہو جاتی ہے. یہ بگڑے ہوئے ذوق کو چھوڑیں, یہ دنیا سے بھاگنے کا ذوق, یہ رہبانیت, یہ اسلام نہیں ہے, یہ اسلام ہے. فرمایا کہ یہ اموال جو ہیں ان کی حفاظت اور ان کو صحیح طریقے سے آگے چینلائز کرو. اب تم جا رہے ہو, تمہاری رخصت کا وقت ہے, تو دو چیزیں ہیں, دونوں کو احتیاط سے. ایک وصیت, اپنے ایک تہائی مال میں تم وصیت کر سکتے ہو. ایک وراثت, تمہارے دو تہائی مال کو وراثت کے ایک قانون کے تحت جو آگے تشریح کے ساتھ آئے گا تقسیم کر دیا جائے گا. کتب علیکم, تم پہ یہ بات فرض کر دی گئی. اذا حضر احدکم الموت, جب تم میں سے کسی کو موت آن گھیرے. ان ترک خیرا, اگر وہ خیرا مال چھوڑ رہا ہو. خیرن سے مراد یہاں پہ مال و دولت ہے. ان ترک خیرا, اگر وہ مال دولت چھوڑ کے مر رہا ہو تو کیا فرض کیا ہے؟ الوصیت للوالدین والاقربین بالمعروف, اپنے والدین کے لیے, اپنے رشتہ داروں کے لیے معروف طریقے سے وصیت کرے. حقا علی المتقین, یہ متقی لوگوں پہ لازمی ہے. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو وراثت میں نہیں آتے, وہ براہ راست آپ کی ذمہ داری بن جاتے ہیں. یہاں میں ایک سوال جو کہ لوگ بار بار مجھ سے پوچھتے ہیں, میں اس کا جواب بھی دیتا چلوں. پوتے کی وراثت کا مسئلہ, لوگ بہت پریشان ہو کے پوچھتے ہیں, صاحب وہ ایک شخص کا بیٹا مر گیا, پوتے زندہ ہیں, اب جب وہ خود وہ مر رہا ہے تو دادا کے مال میں سے پوتے کو یا نواسے کو ملے گا یا نہیں ملے گا؟ اب وراثت میں تو نہیں ملے گا, تو سوال یہ ہے کہ ایک تو بیچارے یتیم, سب سے زیادہ مجبور, سب سے زیادہ لاچار, حاجت مند, اور یہ ہے کہ دادا کی وراثت میں سے بھی اس کو کچھ نہیں ملے گا. یہ وصیت کا قانون جو ہے ان کے لیے ہے. پہلے تو یہ ہے کہ دادا زندہ ہے, وہ دیکھ رہا ہے کہ اس کا بیٹا فوت ہو گیا, بیٹے کی اولاد یتیم ہے, تو وہ براہ راست دادے کے نان نفقے میں آ جاتے ہیں, اس کی ذمہ داری بن جاتے ہیں. وہ اپنے جیتے جی اپنی جائیداد کا اتنا زیادہ حصہ ان کو لکھ دیتا ہے, دے دیتا ہے, کہ وارثین شور مچا دیتے ہیں کہ جی ہمیں کیا ملے گا, اور پھر وصیت میں ان کو بہت کچھ دے دیا جاتا ہے. اور ایک اور مسئلہ بھی آپ کو بتا دوں, اس کی طرف لوگ دھیان نہیں دیتے. اللہ تعالی جائیداد کی تقسیم تو کرتا ہے, لیکن اتنی تقسیم نہیں کرتا کہ وہ کسی کے بھی کام کی نہ رہے. میرے پاس 1,00,000 روپے ہوں, میں 4 آدمیوں میں تقسیم کر دوں, 25-25 ہزار, سب کا کچھ نہ کچھ تو بنے گا. وہ بیچارے کوئی پان بیڑی کا کھوکھا ہی لگا لیں گے, کچھ 25 ہزار روپے کسی کے کچھ کام تو آئے گا. لیکن اگر 1,00,000 روپیہ یہ اگر میں 25 آدمیوں میں تقسیم کر دوں تو یہ 1,00,000 روپیہ ضائع ہو گیا. اب میں آپ سے عرض کروں, میں اپنی بات بتاتا ہوں, کسی اور کی نہیں, سیدھی سیدھی بات. آج اگر میں فوت ہوتا ہوں تو میری جائیداد جو ہے میرے بیوی بچوں میں تقسیم ہوتی ہے, یہ 8-10 ہیں, 8-10 حضرات میں تقسیم ہو جائے گی, تو ہر ایک کے پلے کچھ نہ کچھ آ جائے گا. لیکن اگر پوتوں اور نواسیوں کو بھی شامل کر دوں تو 18 کے قریب تو وہ ہیں, یہ بھی گئے وہ بھی گئے. بات سمجھ میں آ گئی یا نہیں؟ اور یہ تو ابھی ہے نا, پتہ نہیں اللہ تعالیٰ اور کتنی زندگی دے. یہ پوتے نواسے جو ہیں یہ 50-60 سے کم نہیں ہوتے. اب وہ جائیداد جو کہ 8-10 میں تقسیم ہونی چاہیے,
अगर वो 70-80 में आप तकसीम करते हैं तो पता चला कि किसी के काम ना आई। इसलिए अल्लाह ने जो कुछ सोच के जो निजाम बनाया है उसमें बड़ी मसलहतें हैं, वो हमारी समझ में बहुत देर से आती। फरमाया ये वसीयत किया करो एहतियात के साथ सबके बारे में, वालिदैन के बारे में, करीबी रिश्तेदारों के बारे में मारूफ तरीके से। हां फमन बद्दलहु बादमा समियाहु फइन्नमा इस्मुहु अललजीन युबद्दलूना, जो इस वसीयत को बदल दे सही वसीयत सुनने के बाद तो उसको बदलने का गुनाह जो है बदलने वाले पे, ये बहुत बड़ा गुनाह है। इन्नल्लाहा समीउन अलीम, अल्लाह खूब सुनने वाला और जानने वाला है। सही वसीयत आपको मालूम है, आपने सुन रखी है, तहरीर आपके पास मौजूद है, आप तहरीर को बदलवा देते हैं या जो सुन रखा है उसमें तब्दीली, ये बहुत बड़ा गुनाह है, ये नहीं करना चाहिए। हां फमन खाफ मिन मूसिन जनफन औ इस्मन, अगर तुम में से कोई इस बात से डरे कि खुद वसीयत करने वाला कोई रूरियात बरतेगा या कोई गुनाह करेगा, फअसलह बैनहुम, और सुलह करवा दे उसकी वसीयत उसके होते हुए बदलवा दे कि मियां तुम ये जो वसीयत कर रहे हो ये बड़ा जुल्म है, ठीक करो इसको, फला इस्मा अलैह, इस तरह की वसीयत बदलवा देने में कोई गुनाह नहीं। इन्नल्लाह गफूर रहीम, अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला और बहुत मेहरबान है। तो यूं वसीयत और विरासत दोनों की तरफ इशारा हो गया। ऐ अल्लाह पाक, प्यारे नबी पाक के सदके में हमें कुरान करीम पढ़ने, उसको समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह पाक, पाकिस्तान को अपने हिफ्ज़ व अमान में रख और उसकी हिफाजत फरमा, और हमारे वालदैन अहलो आयाल और तमाम मुसलमान मर्दों और औरतों को बख्श दे। आमीन।